بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين محترم ناظرين قیامت کے دن بدلے کی دنیا بدلے کا معاملہ اس کا بیان چل رہا تھا آخر میں ہم جہاں تک پہنچے تھے وہ یہ ہے کہ انسانوں کا بدلہ انسانوں سے انسانوں کے حقوق انسانوں سے کیسے لیے جائیں گے اس کا ذکر ہو رہا تھا اس میں ایک چیز کا اور میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں جس سلسلے میں عموماً میں یہ دیکھتا ہوں کہ لوگ بڑی کوتاہی میں ہیں بڑی کوتاہی سے کام لیتے ہیں اور اس پر مصیبت یہ ہے کہ اسے عیب نہیں سمجھتے اسے برا نہیں سمجھتے نہ اسے برائی تصور کرتے ہیں وہ معاملہ ہے ماتحتوں کا یعنی اگر آپ کے زیر کفالت اگر آپ کے زیر نظامت اگر آپ کے زیر تصرف کچھ لوگ ہیں خواہ وہ آپ کے زرخرید غلام کی شکل میں ہو خواہ وہ آپ کے نوکر کی شکل میں ہو خواہ وہ آپ کے خادم کی شکل میں ہو خواہ وہ آپ کے چھوٹے بھائی کی شکل میں ہو حتیٰ کہ خواہ آپ کی بیوی ہی کے شکل میں کیوں نہ ہو کوئی بھی اس کی شکل ہو اگر آپ کے ماتحت ہے آپ کو اس پر ایک قسم کا تسلط حاصل ہے کہ آپ اسے مار دیں وہ اپنا بدلہ نہیں لے سکتا آپ اسے ڈانٹ دیں آپ کو پلٹ کر کے جواب نہیں دے سکتا آپ اسے برا بھلا کہہ دیں وہ آپ سے ہنستا ہی رہے گا اور آپ کو اچھا ہی کہے گا کوئی بھی اس کی صورت ہے اگر یہ چیز اس دنیا کے اندر اس چیز کے بارے میں بھی معافی تلافی نہ کر لی گئی تو یہ معاملہ قیامت کے دن بڑا اہم اور بڑا خطرناک ہوگا اس قدر خطرناک ہوگا کہ ہم اور آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے اس کا اندازہ آپ دو حدیثوں سے لگائیں میں آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا دو قصہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں پہلا واقعہ صحیح مسلم میں امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی سنن کے اندر حضرت ابو مسعود بدری یہ بڑے مشہور صحابی ہیں ان کا نام عقبہ ابن عامر ہے ابو مسعود بدری کے نام سے مشہور ہے وہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار میں اپنے غلاموں کو مار رہا تھا بلکہ اپنے ایک غلام کو سزا دے رہا تھا مجھے اس کے اوپر بڑا غصہ تھا اور میرے ہاتھ میں ڈنڈا تھا کوڑا تھا میں اس کے اوپر کوڑے برسا رہا تھا اور وہ غلام اللہ کی پناہ کہہ رہا تھا دور سے کوئی شخص آواز دے رہا ہے ابا مسعود ابا مسعود ابا مسعود لیکن حضرت ابو مسعود بدری کہتے ہیں کہ میں اس قدر غصے میں تھا اس قدر میں جلال میں تھا کہ میں سمجھ نہیں سکا کہ یہ آواز کون کس کی ہے چنانچہ اچانک وہ غلام کہتا اعوذ برسول اللہ میں اللہ کے رسول کی پناہ میں آتا ہوں اب میرا دماغ میرا ماتھا ٹھنکا مجھے ہوش آیا کہ آخر کون سامنے ہے میں دیکھتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیچھے کھڑے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کے میرے ہاتھ سے کوڑا زمین میں گر جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا ابو مسعود ابو مسعود یاد رکھو جتنا تسلط آج تمہیں اس مجبور غلام کے اوپر حاصل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو قیامت کے دن تمہارے اوپر اس سے کہیں زیادہ تسلط حاصل ہوگا یاد رکھو اس موقف کو حضرت عبداللہ بن مسعود بیان فرماتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ معاملہ ہے تو اسے میں اللہ کے لیے آزاد کر دے رہا ہوں میں اللہ تعالیٰ کے لیے یہ آزاد کرنا ساتھیو معمولی چیز نہیں ہے آج کے حساب سے
किसी के पास गोया हजारों नहीं बल्कि लाखों की गाड़ी है, ये उसकी हैसियत होती थी उस वक्त गुलाम की। गोया लाखों की कोई गाड़ी किसी के पास हो, मर्सिडीज या इस किस्म की गाड़ी किसी के पास हो, BMW किसी के पास गाड़ी हो, और ऐसे ही मामूली बात पर सदका कर दे और उससे दस्तबरदार हो जाए, ये कोई मामूली चीज नहीं, बड़े दिल गुर्दे का काम है। तो हते अबू मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु पर इस मौकफ का इतना गहरा असर हुआ कि उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसे मैं अल्लाह के लिए आज़ाद करता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अमा लौ लम तफ़अल, अगर तुम ऐसा नहीं करोगे, इस गुलाम को आज़ाद नहीं करोगे, तो लफहत कन्नारु यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन आज जहन्नम की आग तुझे झुलसा करके रख देगी। इससे अंदाज़ा लगाए कि महतहतों का मामला किस कदर अहम है। दूसरा वाक़या माई आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला नक़ल फरमाती हैं, जिसे इमाम अहमद हम्बल रहमतुल्लाह अपनी किताब मुस्नद में और हज़रत इमाम तिरमिदी रहमतुल्लाह अपनी किताब सुनन तिरमिदी में नकल करते हैं कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आता है और कहता है, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे दो गुलाम हैं, मेरे दो गुलाम हैं, वो झूठ बोलते हैं, वो हमें धोखा देते हैं, तो मैं उनको सरजनिश करता हूँ, उनको मारता हूँ, तो ये बताइए कि मेरा मामला उन लोगों के साथ ये कैसा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उनकी झूठ उनकी खयानत को क़यामत के दिन तराजू के एक पल्ले में रखा जाएगा और तुम्हारी मार को क़यामत दिन तराजू के दूसरे पल्ले में रखा जाएगा। अगर तुम्हारी मार उनके जुर्म के बराबर रही, अगर तुम्हारी मार उनके झूठ और उनकी खयानत के बराबर रही, तो मामला रफा दफा हो जाएगा, न तुमको कुछ मिलेगा न उसको कुछ मिलेगा। लेकिन अगर तुम्हारी मार और तुम्हारी सजा उनकी झूठ और उनकी खयानत के मुकाबले में ज्यादा हुई, तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनका बदला तुमसे लेगा। माई आयशा बयान फरमाती हैं कि उसका यह सुनना था उस आराबी का कि यहां से हटता है और किनारे बैठ करके रोने लगा, कहा कि यह मामला क़यामत दिन पेश आएगा। साथियों, ये उन लोगों की बात है जिनके दिल में अल्लाह का डर है, जिनके दिल में आखिरत पर ईमान जागुजी है, जिनका ईमान आखिरत के ऊपर ऐसे है जैसे होना चाहिए। तो माई आयशा बयान फरमाती हैं, वो किनारे जाकर के रोने लगा और थोड़ी देर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसे रोते देखा तो आपने फरमाया, क्या तुमने कुरान मजीद में अल्लाह का ये फरमान नहीं सुना है, अल्लाह का ये फरमान तुमने नहीं पढ़ा कि وَنَدْعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا, क़यामत के दिन हम इंसाफ का तराजू रखेंगे, फला तुज़लमु नफ्सुन शैया, उस दिन किसी जान के ऊपर किसी नफ्स पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा और उस मीजान उस तराजू का मामला इतना होगा, वह इन काना मिसकाल हब्बतिन मिन खरदल, अगर किसी का गुनाह या किसी की नेकी राई के एक दाने के बराबर होगा तो हम वो भी उसे वहां ला करके हाजिर कर देंगे, वह कफा बिना हासिबीन, और हमें हिसाब लेने के लिए काफी है। ये सुन करके उस शख्स ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मामला इतना खतरनाक है तो इसके अलावा अब कोई चारा नहीं है कि इस दुनिया में मैं इनसे किनारा कश हो जाऊं, लिहाजा आप गवाह रहिए कि अल्लाह ताला के लिए हमने इन दोनों को आज़ाद कर दिया। तो मातहतों का मामला मेरे अजीजों और मेरे साथियों बड़ा अहम है, इस सिलसिले में तवज्जो देने की ज़रूरत है। उमूमन बड़ा भाई छोटे भाई को मारता है, बड़ा भाई छोटे भाई को गाली देता है, बड़ा भाई छोटी बहन को धक्के देता है, वो ये ना समझे कि ये मामला यही ख़त्म हो गया, वो ये ना समझे कि मामला यही रफा दफा हो गया, इल्ला ये कि छोटा भाई और छोटी बहन समझदार हो। आज जो बस हुआ करता है, अपने छोटों को जलील करता है, हत्ता कि अपने पैरों से भी ठोकर मारते चला जाता है, ये ना समझे कि ये मामला यही ख़त्म हो गया, ये मामला यही ख़त्म नहीं हुआ, ये सारी के सारी चीज़ें
ایک کتاب میں لکھی ہوئی محفوظ ہیں اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کی جائے گی. لہذا اس کا خوف رکھنا چاہیے. حتیٰ کی بعض حدیثوں سے تو یہاں تک پتہ چلتا ہے اگر کوئی شخص اپنے ماتحت کو گالی دیتا ہے, اپنے ماتحت کو برا بھلا کہتا ہے, تو قیامت کے دن اس کا بدلہ بھی دلوایا جائے گا اور اس سے گالی یا تو اس کی نیکیاں, اس کی برائیاں تمہارے اوپر ڈال دی جائیں گی یا تمہاری نیکیاں اسے دے دی جائیں گی. اب آگے بڑھتے ہیں, معاملہ یہ دیکھیں کہ آخر حیوان کا بدلہ انسانوں سے کیسے دیا جائے گا. اب تک کا معاملہ یہ تھا کہ انسان کا بدلہ انسان سے, اب ہم یہ دیکھیں کہ ایک حیوان کا بدلہ. دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے حیوانوں کو انسانوں کی خدمت کے لیے اللہ تعالی نے پیدا کیا ہے, انسانوں کی مصلحت کے لیے پیدا کیا ہے. وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, زمین میں جو کچھ بھی ہے اللہ نے اسے تمہارے لیے مسخر کیا ہے. ایک گدھا ہے وہ ہمارے لیے خدمت کے لیے ہے, گھوڑا ہے ہماری خدمت کے لیے ہے, بکری ہے ہماری خدمت کے لیے ہے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ان سے خدمت لینے میں ہم دو چیزوں کے بارے میں ضرور توجہ دیں. ایک تو یہ کہ ان سے خدمت لینے میں جو خدمت کے حدود ہیں ہم ان سے پار نہ کریں, ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر ہمارے زیر تسلط ہیں تو ان کے کھانے اور ان کے پینے کا ہم مکمل انتظام کریں. اور تیسری چیز کا اس میں یہ اضافہ کر لیں کہ جو جانور جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اس جانور کو ہم اسی کام میں استعمال کریں. جس جانور کو اللہ نے جس مقصد کے لیے پیدا نہیں فرمایا اس سے ہٹ کر کے ہم اس کا استعمال نہ کریں. صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مشہور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ایک بار ایک شخص ایک بیل کے اوپر سوار ہو کر کے جا رہا تھا. اللہ تبارک و تعالی نے بیل کو گویائی عطا فرمائی, بیل متوجہ ہوتا ہے اپنے سوار کی طرف اور کہتا ہے اے اللہ کے بندے, اللہ تعالی نے مجھے کھیت جوتنے کے لیے بنایا ہے, سواری کے لیے اللہ تعالی نے مجھے نہیں بنایا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کا غلط استعمال ہو رہا ہے اور اس کا حساب دینا پڑے گا. تو کہنے کا مطلب یہ تین چیزیں جانوروں سے متعلق ہونی چاہیے. پہلی چیز تو یہ ہے ان کا استعمال جائز ہو, اس میں زیادتی نہ کی جائے. دوسری چیز وہ جس کے قبضے میں ہوں ان کے کھانے اور پینے کا پورا انتظام کیا جائے. اور تیسری چیز یہ ہے جو جانور جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اسے اسی مقصد کے لیے استعمال کیا جائے. اگر ایسا نہ کیا گیا تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ان جانوروں کا بدلہ بھی ہم سے دلوائے گا. مسند احمد میں حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو غفر لکم ما تأتون الى البہائم لغفر لکم کثیرا, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے صرف انہی گناہوں کو بخشے, تمہارے انہی گناہوں کو معاف کرے جو گناہ تم جانوروں پر ظلم کر کے کرتے ہو, جو گناہ تم جانوروں پر ظلم کی شکل میں کرتے ہو, تو گویا اللہ تعالیٰ تمہارے بہت سارے گناہوں کو معاف کر دے رہا ہے. اس کا معنی کیا ہے؟ گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ اشارہ فرما رہے ہیں کہ انسان گناہوں کے اوپر بہت زیادہ ظلم کرتا ہے, اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حیوانوں پر بھی رحم کی دعوت دی ہے, اور وہ دعوت دی ہے جو دنیا کے کسی اور مذہب کے اندر وہ نہیں مل سکتا. تو علی کل حال اگر کوئی شخص کسی جانور کے اوپر ظلم کیا ہے تو وہ بدلہ اسی شکل میں ہوگا کہ اگر کسی جانور کو مارا ہے تو اللہ تعالیٰ جانور کو یہ اختیار دے گا کہ وہ اس شخص کو مارے. اگر کسی نے جانور کو روندا ہے تو اللہ تعالیٰ جانور کو اختیار دے گا کہ اسے روندے. کسی بھی طریقے سے اگر جانور کے اوپر ظلم ہوا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو انصاف کی کرسی پر بیٹھے گا اور اللہ احکم الحاکمین ہے,
عَلَيْسَ اللَّهُ بِيَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ، کیا اللہ تعالیٰ تمام حاکموں میں سب سے بہتر حاکم اور سب سے بہتر بدلہ دینے والا نہیں ہے؟ تو اللہ تعالیٰ اس دن اس کا بدلہ دے گا۔ ایک حدیث جسے امام نسائی رحمہ اللہ اپنی سنن کے اندر ہے، امام حاکم رحمہ اللہ اپنی کتاب مستدرک حاکم میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے نقل فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قتل عصفورا فما فوقها، من قتل عصفورا فما فوقها، جو شخص ایک گوریا کو یا گوریا سے چھوٹے کسی جانور کو اگر قتل کرتا ہے تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس سے متعلق بھی اس سے پرسش کرے گا اور سوال کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آخر آپ نے کہا جو شخص کسی گوریا یا اس سے کسی چھوٹی چیز کو بغیر حق کے مارتا ہے، نا حق مارتا ہے، تو اس کا حق کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کا حق یہ ہے کہ اگر اسے ذبح کرتا ہے، اس کو شکار کرتا ہے تو اس کو کھائے، نہ یہ کہ اس کا شکار کر کے اسے پھینک دے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں اور اس مجلس سے پہلے بھی ہم نے یہ کہا ہے، اسلام کے اندر شکار کرنا جائز ہے لیکن اسلام میں شکار کھیلنا جائز نہیں ہے۔ وہ جان کھیل کے لیے نہیں ہے، تماشا کے لیے نہیں ہے۔ اگر انسان گوشت کا حاجت مند ہے، اسے شوق ہے کہ شکار کا، کسی چڑیے کا، ہرن کا یا کسی اور جانور کا گوشت کھائے، تو اس کے لیے اجازت ہے کہ اس کو شکار کر سکتا ہے، لیکن اپنے کھانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک شوق پورا کرنا ہے۔ چاہے کسی اور ہی کو گوشت دے دے تو شوق پورا کرنے کے لیے اللہ نے جانور کو نہیں بنایا ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن انسانوں سے جانوروں کا بدلہ لے گا، اور یہ بدلہ اسی شکل میں ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی سرزنش کے طور پر جانور کو اختیار دے کر کے اسے مارے، یا کسی اور طور پر اس کا بدلہ لے لے گا۔ اور جہاں تک معاملہ حیوانوں کا، حیوانوں کے ساتھ بدلے کا ہے، حیوانوں کا بدلہ حیوانوں کے ساتھ، یہ ایک جانور کا بدلہ دوسرے جانور کے ساتھ، تو یہ بدلہ اسی جنس سے ہوگا جس جنس سے کا اس کے اوپر ظلم ہوگا۔ یعنی اگر کسی سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری کو سینگ سے مارا ہے تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس بے سینگ والی بکری کو سینگ عطا فرمائے گا جو سینگ والی بکری سے اپنا بدلہ لے گی۔ اسی پر آپ قیاس کر لیجئے، مثال کے طور پر ایک شیر ہے جس نے کسی پر ظلم کیا ہے، کسی جانور کے اوپر، تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن مظلوم جانور کو پنجے عطا کرے گا اور طاقت عطا کرے گا کہ قیامت کے دن اس شیر کا بدلہ لے لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو بڑے واضح طور پر بیان فرمایا، چنانچہ طبرانی میں حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اِنَّهُ لَيَبْلُغُ مِنْ عَدْلِ اللَّهِ، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کا عدل اس مقام تک پہنچے گا کہ اللہ تبارک و تعالی بے سینگ والے جانور کا بدلہ سینگ والے جانور سے لے گا۔ ایک بار جیسا کہ امام احمد حنبل رحمہ اللہ کے مسند احمد میں حضرت ابو ذر سے مروی ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ میں ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہا تھا، کیا دیکھتا ہوں کہ دو بکریاں تھیں، ان بکریوں کے سامنے کسی شخص نے لا کر کے چارہ رکھا تو دوسری بکری اپنے ساتھی کو مارنے لگی اور اسے ہٹا کر کے کھانے لگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر سے پوچھا کہ اے ابو ذر، تمہیں معلوم ہے کہ یہ بکریاں کس لیے لڑ رہی ہیں؟ حضرت ابو ذر نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں۔ آپ نے فرمایا، لیکن اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے اور قیامت کے دن ان کا بدلہ دے گا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جو حیوانوں کا بدلہ ہوگا ان کا اسی جن سے دے گا۔ یہاں پر ایک شبہ کا ازالہ میں کر دینا چاہتا ہوں، معتزلہ نے قدیماً اور ان سے متاثرین بعض حضرات نے حدیثاً اس بات کا انکار کیا ہے کہ قیامت کے دن حیوانوں کو جمع نہیں کیا جائے گا۔ کہتے ہیں ان کی دلیل کیا ہے، ان کی دلیل صرف یہ ہے کہ یہ غیر مکلف ہیں، اور جب غیر مکلف ہیں تو ان کے بدلے کا کوئی معنی نہیں ہے۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ بات دو لحاظ سے غلط ہے۔
ایک تو نصوص قرآن اور حدیث اس کی تردید کرتے ہیں، جیسا کہ ہم نے بعض حدیثوں کا آپ کے سامنے ذکر کیا، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، جس دن جنگلی جانوروں کو بھی اللہ تعالیٰ جمع کرے گا، آخر ان کا جمع کرنے کا کیا معنی ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ بتائیے اس دنیا کے اندر آیا بعض جانور بعض پر ظلم کرتے ہیں کی نہیں کرتے ہیں؟ آپ کہیں کہ یقیناً کرتے ہیں. بعض جانور دوسرے جانوروں کو مارتے ہیں کی نہیں مارتے ہیں؟ آپ کہیں کہ یقیناً مارتے ہیں. آپ یہ بھی کہیں گے کہ یہاں پر مظلوم جانور اپنا حق نہیں لے پاتا، نہ انسانوں سے لے پاتا ہے نہ اپنے سے طاقتور جانور سے لے پاتا ہے، تو آخر اس کا حق ایسے ضائع ہو جائے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاکمیت کے خلاف ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عدل کے خلاف ہے. لہذا عقل بھی یہ کہتی ہے کہ انہیں قیامت کے دن ان کو جمع کیا جائے اور ان کا بدلہ دلوایا جائے. البتہ یہ بات بھی واضح رہنی چاہیے کہ جن ہیں یا انس ہیں وہ تو جنت میں جائیں گے، لیکن جو جانور ہیں وہ جنت میں نہیں جائیں گے. اب سوال یہ ہے کہ اگر وہ جنت میں نہیں گئے تو پھر ان کا حشر کیا ہوگا؟ اس سلسلے میں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا، جس دن انسان جو کچھ دنیا میں عمل کیا ہے اس کو اپنے سامنے حاضر پائے گا اور اس دن کافر کہے گا یا ليتني كنت ترابا، اے کاش کہ میں مٹی ہو گیا ہوتا، اے کاش کہ میں بھی مٹی ہو جاتا. آخر کافر یہ بات کب کہے گا؟ اس سے متعلق امام طبری رحمہ اللہ اپنی کتاب تفسیر طبری کے اندر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول نقل کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جب حیوانوں کا بدلہ ایک دوسرے سے دلا دے گا، قیامت کے دن جب حیوانوں کا بدلہ انسان سے دلا دے گا، اللہ تبارک و تعالی اس دن حیوانوں یعنی جانوروں کا خواہ کسی شکل میں ہیں ان کے بارے میں ان سے فرمائے گا کونی ترابا، تم لوگ تراب بن جاؤ، مٹی بن جاؤ، تم لوگ ختم ہو جاؤ، ہلاک ہو جاؤ. تو اس موقع پر تمام کے تمام جانور مٹی بن جائیں گے. گویا ان جانوروں کو جمع صرف اس لیے کیا جائے گا، ان جانوروں کو حاضر صرف اس لیے کیا جائے گا تاکہ انہیں ان کا حق دلایا جائے. جب ان کا حق انہیں مل جائے گا تو اب ان کے لیے نہ تو جنت ہے اور نہ جہنم ہے، بلکہ انہیں اللہ تبارک و تعالی نیست اور نابود کر دے گا اور فرمائے گا کونی ترابا. اس طریقے سے جانوروں کے درمیان یا جانوروں کو بھی اس میدان میں ان کا پورا حق ملے گا. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ان جانوروں کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب اس کے بعد کا ایک مرحلہ رہ جاتا ہے حشر کے میدان کا، یعنی جو چیزیں حشر کے میدان میں پیش آنے والی ہیں، اور وہ مسئلہ شفاعت کا ہے. اس لیے اسے ہم نے آخر میں رکھا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بعض روایتوں سے پتا چلتا ہے کہ اصل شفاعت جو مذنبین کے لیے ہوگی وہ پل صراط سے پار ہونے کے بعد ہوگی. لہذا اگلی مجلس میں ہم آپ کے سامنے وہی موضوع رکھتے ہیں شفاعت کا. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.